अस्सलाम वालेकुम। नई सोच और नई खबर के साथ मैं हूं उमर खयाम। नाज़रीन, दो तीन अहम खबरें हैं जिसका हमने आज के इस वीलॉग में तस्करा करना है। सबसे पहले रावलपिंडी जलसे में जो इमरान खान साहब ने पंजाब असम्बली और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली तहलील करने का बयान दिया था, ऐलान किया था, अब उस ऐलान के बाद मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और जो पीडीएम में शामिल दीगर जमातें हैं वो बैक फुट पर दिखाई दे रही हैं, दफाई पोजीशन लेती हुई नज़र आ रही हैं। अब इस ऐलान के बाद जो मुल्क की सियासी जो सूरत हाल है वो बिल्कुल तब्दील होकर रह गई है। अच्छा, लाहौर में आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी इजलास हुआ इमरान खान साहब की क़यादत में, और पंजाब की पार्लिमानी पार्टी का भी इजलास हुआ जिसमें अहम फैसले इन दोनों जो हैं वो इजलासों में लिए गए। हमें एक तरफ इमरान खान साहब असम्बलियाँ तोड़ते हुए और दूसरी तरफ जो नवाज शरीफ हैं, आसफ जरदारी हैं, शहबाज शरीफ साहब हैं, ये असम्बलियों को बचाने के मिशन पर दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा आज़ाद कश्मीर में बल्दियाती इलेक्शन का पहला मरहला मुजफ्फराबाद डिवीज़न में इंतखाबात हुए। 3 डिस्ट्रिक्ट कौंसिल है जिसमें एक म्यूनसिपल कॉरपोरेशन। अब इस इंतखाबात में भी हमें रवायत में एक तब्दीली नज़र आई है। अब तक के जो गैर हतमी और गैर सरकारी नतायज हैं, इसमें जो किसका पल्ला अब तक भारी है, कौन आगे है, इस तमाम तर सूरत हाल पर हम आज के इस वीलॉग में बात करेंगे। लेकिन जिन लोगों ने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल नई सोच को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे रिक्वेस्ट है को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो पर वक्त आपको इस प्लेटफॉर्म से मिल सके। जी तो नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की क़यादत में जो है वो पंजाब असम्बली और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली को तोड़ने के मिशन पर है, जबकि जो सारी पीडीएम है बिलखसूस पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और पंजाब की हद तक जो है वो इस मूव को नाकाम बनाने के लिए, हिकमत अमली जो है वो बनाने के लिए उन्होंने सर जोड़ लिए हैं। आज लाहौर में ज़मान पार्क इमरान खान की क़यादत में जो अहम सीनियर रहनुमा हैं उनका इजलास हुआ, जिसमें रावलपिंडी में जो ऐलान किया गया था असम्बलियाँ तोड़ने के हवाले से उसकी तौसीक की गई। इमरान खान साहब की जानब से कहा जा रहा है कि वो आइंदा किसी भी रोज़ वज़ीर पंजाब से कह सकते हैं, वज़ीर खैबर पख्तूनख्वा से बोल सकते हैं कि वो असम्बलियाँ तहलील कर दें। अब इमरान खान साहब की हिकमत अमली को नाकाम बनाने के लिए पंजाब की जो पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ हमजा शहबाज शरीफ की क़यादत में, वहाँ पर भी अहम फैसले किए गए। मुख्तलिफ जो अमूर हैं इस सारे अमल को रोकने के लिए वो ज़ेर गौर आए। किसी ने कहा जी तहरीक अदम एतमाद पेश की जाए, तो किसी ने कहा जी गवर्नर जो है वो एतमाद का वोट लेने को कहे चौधरी परवेज़ लाई को, तो किसी ने कहा जी गवर्नर राज का ऑप्शन है उसको भी इस्तेमाल किया जाए। अब इस सारे मामलात पर चौधरी परवेज़ लाई का जो बयान है वो बड़ा अहमियत के हामिल है, जिनके बारे में अब तक कहा जा रहा था कि वो इतनी आसानी से इस ओहदे को नहीं छोड़ेंगे, असम्बलियाँ तहलील नहीं करेंगे, वज़ीर पंजाब का ओहदा छोड़ते हुए उनकी काम पे टांग जाएंगी। आज भी अता तारड़ साहब और दीगर जो मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं उनके बयान भी हमारे सामने हैं, वो भी यही कहते हुए दिखाई दे रहे थे किसी सूरत भी इमरान खान की बात को नहीं मानेंगे परवेज़ लाई। लेकिन परवेज़ लाई ने गुज़श्ता रोज़ भी दो टोक अल्फाज में कहा कि जब भी इमरान खान कहेंगे, जिस वक्त भी इमरान खान कहेंगे, वो असम्बलियों से मुस्ताफ़ी हो जाएंगे, असम्बलियाँ तहलील कर देंगे। आज भी उन्होंने जो है वो यही बात दोहराई कि इमरान खान साहब जब कहेंगे, जिस वक्त कहेंगे, वो जो है वो असम्बलियाँ तोड़ देंगे। जो तहरीक अदम एतमाद के बारे में उन्होंने बात करते हुए ये कहा कि मुस्लिम लीग नून को चैलेंज है कि वो तहरीक अदम एतमाद लाए और अपना शौक़ पूरा करे। साथ ही साथ उन्होंने इस बात का भी जो है वो दोहराया कि जब सेशन चल रहा हो असम्बली का, उस दौरान ना तो तहरीक अदम एतमाद पेश की जा सकती है और ना ही गवर्नर जो है वो अदम एतमाद का वोट लेने का कह सकता है। इसके अलावा जो गवर्नर राज की बातें हैं उसका कोई ऑप्शन मौजूद नहीं है। अच्छा, जो असम्बलियों से इस्तीफ़ों का ऐलान है वो नून लीग के लिए और पीडीएम के लिए जो वो गले की हड्डी बन चुका है। बिलखसूस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इस ऐलान के बाद जो है वो बेबस दिखाई दे रही है। अगर पंजाब असम्बली की बात करें तो पंजाब असम्बली में इस वक्त 190 का नंबर है हुक्मरान इत्तेहाद के पास। 180 अरकान हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और 10 अरकान हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के। अगर तहरीक एतमाद पेश की जाती है तो जो निस्फ पूरे ईवान का होता है वो मुस्लिम लीग नून ने शो करना है, यानी कि 186 नंबर मुस्लिम लीग नून ने शो करने हैं। अच्छा, जो इस वक्त ईवान में मुस्लिम लीग नून की तादाद है वो
167 ہے، پیپلز پارٹی 7، آزاد امیدوار 5 اور رائے حق پارٹی کا 1 امیدوار، یہ ملا کر جو نمبر بنتا ہے 180۔ لیکن آپ کو کچھ دن پہلے یاد ہوگا کہ ہنگامہ آرائی کے معاملے پر اسپیکر پنجاب اسمبلی جو ہیں وہ 18 ممبر صوبائی اسمبلی پنجاب اسمبلی کے 18 رکن ان پر پابندی لگا چکے ہیں 15 سیشن کی، وہ 15 سیشن ایوان میں داخل نہیں ہو سکتے۔ اب اگر اس صورتحال میں نمبر کاؤنٹ کیے جائیں، کیونکہ اسپیکر کی رولنگ کو کسی بھی پلیٹ فارم پر چیلنج تو کیا نہیں جا سکتا، اب طریقے سے اعتماد آتی ہے ان کو، اگر ان کو داخلے کی اجازت نہیں ملتی ان کا ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں ہوتا، تو اس صورت میں مسلم لیگ نون اور اتحادیوں کا نمبر بنے گا 162۔ اچھا، ایک اور جو چیم گوئیاں پاکستان مسلم لیگ نون کے اراکین میں، پیپلز پارٹی کے اراکین میں اور جو دیگر اراکین ہیں ان میں کیا سوائیاں ہیں، باتیں چل رہی ہیں کہ اگر تحریک اعتماد اس سارے سینیریو میں پیش کی جاتی ہے اور جو ہے وہ پرویز لائی صاحب فی الفور اس پر ووٹنگ کرا دیتے ہیں اور تحریک اعتماد کو ناکام بنا دیتے ہیں، تو اس صورت میں آئندہ 6 ماہ کے تک کوئی بھی ایسا مس ایڈونچر نہیں کیا جا سکے گا، جس کے بعد جو پنجاب حکومت میں آلریڈی مضبوط ہے، پرویز لائی کی حکومت اور پاکستان تحریک انصاف کی حکومت، وہ اس کو مزید مضبوط ہونے کا موقع مل جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہی آج الیکشن کمیشن کا بھی بیان آیا، اس کی بعد اس کی تردید سامنے آئی۔ بیان یہی تھا کہ اگر اسمبلی تحلیل ہوتی ہے تو اسمبلیاں پنجاب اسمبلی کا الیکشن ہوگا، اگر خیبر پختونخوا ہوتی ہے تو خیبر پختونخوا میں، یعنی کہ جو اسمبلی تحلیل ہوتی ہے اس کا الیکشن ہوگا، نہ کہ عام انتخابات کی طرف جایا جائے گا۔ اچھا، اگر ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے، اگر الیکشن ہوتا ہے، پنجاب کا ہوتا ہے، اسمبلیاں تحلیل ہو جاتی ہیں، اس کے بعد پنجاب میں الیکشن اناؤنس ہو جاتا ہے، کے پی میں الیکشن اناؤنس ہو جاتا ہے، تو اس صورتحال میں جو اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی پوزیشن ہے، جو اس وقت مہنگائی کی صورتحال ہے، گڈ گورننس کی صورتحال، اس سارے سینیریو میں آلریڈی پاکستان تحریک انصاف کا جو سیاسی طور پر پلڑا ہے وہ بھاری دکھائی دے رہا ہے۔ تو اگر پی ٹی آئی الیکشن ہوتے ہیں تو پی ٹی آئی جیت جاتی ہے ان دونوں صوبوں میں، تو آئندہ جو وفاق کا الیکشن ہوگا یا دیگر صوبوں کا ہوگا، اس میں جو ہے وہ رول پلے کرنا پی ٹی آئی کے لیے کسی صورت بھی جو ہے وہ مشکل نہیں ہوگا۔ اچھا، اب بات کر لیتے ہیں آزاد کشمیر کے بلدیاتی الیکشن کی۔ آزاد کشمیر کی میں جو روایت رہی ہے کہ اسلام آباد میں جو حکومت، جس پارٹی کی حکومت ہوتی ہے، وہی حکومت ہمیں آزاد کشمیر میں جیتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، لیکن اس بلدیاتی الیکشن کے پہلے فیز میں اس سے کچھ مختلف جو ہے وہ ہمیں نظر آیا ہے۔ آزاد کشمیر میں جو بلدیاتی جو اس الیکشن میں جو تینوں اضلاع ہیں، اس میں اب تک کی صورتحال کے مطابق جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے ڈسٹرکٹ کونسل کے ضلع ناظم بنتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ ایک اپسیٹ ہوا ہے پی ٹی آئی کے لیے کہ جو میونسپل کارپوریشن کی نشست ہے، یہ میئر مظفر آباد، وہ پاکستان مسلم لیگ نون اس پر آگے دکھائی دے رہی ہیں۔ اس کی وجوہات کیا ہیں یہ ہم آگے چل کر بات کریں گے، لیکن اب تک جو غیر حتمی غیر سرکاری نتائج ہیں اس کے مطابق ڈسٹرکٹ کونسل کی جو 74 نشستیں ہیں، اس میں 7 نشستوں پر مسلم لیگ نون کامیاب ہوئی ہے، 19 پر پی ٹی آئی سب سے آگے، پیپلز پارٹی 11 اور مسلم کانفرنس صرف 3، جبکہ آزاد امیدوار 15 کامیاب ہوئے ہیں۔ اسی طرح میونسپل کارپوریشن جہاں پر مسلم لیگ نون اپنا میئر بناتے ہوئے نظر آ رہی ہے، 36 نشستیں تھیں میونسپل کارپوریشن کی، 12 پر مسلم لیگ نون، 8 پر پی ٹی آئی، 7 پر پیپلز پارٹی، 2 پر مسلم کانفرنس، جبکہ 7 امیدوار ہیں جو آزاد حیثیت سے الیکشن لڑ رہے تھے اور وہ جیت گئے ہیں۔ اچھا، اب میئر کی نشست جیتنے کی وجوہات کیا ہیں؟ اس کی وجہ ہے کہ یہ جو مظفر آباد ڈویژن میں کنگ میکر جو ہیں برسٹر افتخار گیلانی سابق یہ ایجوکیشن منسٹر بھی رہ چکے ہیں۔ اب کیونکہ ان کا تعلق سادات فیملی سے ہے، ان کا اپنا ووٹ بینک کافی ہے، اثر رسوخ بھی بہت زیادہ ہے، یہاں پر مسلم لیگ نون کا کوئی بیانیہ نہیں چلا، بلکہ ان کا اثر رسوخ کام آیا جو فائدہ دے گی ہے پیپلز مسلم لیگ نون کو، جو اس لیے یہی ایک فیکٹر ہے جس کی وجہ سے پی ٹی آئی کو یہاں پر ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے، میئر کی نشست ان کے ہاتھ سے جو نکلی ہے۔ 2-3 اور بھی وجوہات ہیں، ایک تو پارٹی میں کھینچا تانی اور ایک غیر سیاسی شخصیت کا وزیر اعظم ہونا پارٹی کو کافی نقصان پہنچا رہا ہے۔ اچھا، جہاں ہمیں اس سارے سینیریو میں، اس سارے الیکشن میں بھی مسلم لیگ نون کو بھاری خسارہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ پنجاب کا ضمنی الیکشن ہو، وہاں پر بھی مار پڑتی ہے، بری طرح مار پڑتی ہے مسلم لیگ نون کو۔ پورے جو 7 حلقوں میں الیکشن ہوتے ہیں پورے ملک میں، 2 سیٹیں پنجاب میں فیصل آباد ننکانہ کی نشست پر الیکشن ہوا، دونوں نشستیں ہار جاتی ہے، اور اب یہ بلدیاتی الیکشن، اس میں بھی پیپلز پارٹی دوسرے نمبر پر ہے، پی ٹی آئی پہلے نمبر پر ہے، اور جبکہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ
تیسرے نمبر پر دکھائی دے رہی ہے۔ جو بڑے اپسٹ ہوئے ہیں اس بلدیاتی الیکشن میں، ایک تو الیکشن کے راجہ فروخ حیدر صاحب سابق وزیر اعظم مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے۔ ان کے جو امیدوار تھا وہ ان کے جو حلقے سے، یعنی کہ سابق وزیر اعظم کا جو امیدوار ضلع جہلم ویلی سے پی ٹی اے کا امیدوار ہار گیا۔ اس کے علاوہ اے جے کے جو صدر ہیں شاہ غلام قادر، ان کے جو امیدوار ہیں وہ ضلع نیلم سے اپنے آبائی حلقے اور ضلع کونسل سے پی ٹی اے جو ہے وہ جیت گئی، اور اے جے کے جو شاہ غلام قادر کا امیدوار تھا وہ ہار گیا۔ اچھا، پیپلز پارٹی کے سابق رکن قومی اسمبلی اور وزیر میاں وحید بھی اپنی آبائی یونین کونسل جو ہے وہ ہار گئے ہیں۔ اپنے گھر کی وارڈ سے ان کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ یہ جو حلقہ ہے کنڈل شاہی، یہ منی لاڑکانہ اس کو کہا جاتا ہے۔ اب پی ٹی اے کے حاجی مجتبیٰ مغل نے یہاں پر ان کو بھاری مارجن سے شکست دی ہے۔ یہ سارے الیکشن کے نتائج ہیں جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیے، اور ساتھ ہی ساتھ جو دوسری طرف پنجاب اور خیبر پختونخوا کے اسمبلیوں کو تحلیل کرنے سے متعلق عمران خان کا اعلان ہے، اس کے بعد سیاست میں بڑی جو ہیں وہ تبدیلیاں دیکھنے کو مل رہی ہیں۔ جو بھی صورتحال انشاءاللہ ہوگی، اس پر ڈیولپمنٹ ہوگی، ہم آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کریں گے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہے، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔